السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، حمد ثناء اور درود سلام کے بعد آج ہم الاصول السته میں تیسرا اصل پڑھنے جا رہے ہیں جو ایک اہم ترین اصل ہے. شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمۃ اللہ علیہ الاصول السته میں فرماتے ہیں الاصل الثالث ان من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا أن من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا ولو كان عبدا حبشيا فبين الله هذا بيانا شافيا كافيا بوجوه من انواع البيان شرعا وقدرا شرعا وقدرا ثم صار هذا الاصل لا يعرف عند اكثر من يدعي العلم فكيف العمل به. شيخ الاسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله عليه یہ ایک عظیم اصل بیان کرتے ہیں جو انہوں نے قرآن اور سنت سے اخذ کیا ہے، کیونکہ اس کتاب کی ابتدا میں ہی شیخ الاسلام رحمہ اللہ تعالی نے بیان کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ان چھ اصولوں کو، ان چھ بنیادی باتوں کو اس طرح سے واضح کیا ہے کہ ایک عام انسان بھی اچھی طرح سے سمجھ سکتا ہے، بلکہ جو بلید ہو، جو کم فہم ہو، وہ بھی اچھی طرح سے سمجھ سکتا ہے. اب طالب علم اور عالم کی بات ہی نہیں ہے. تو دوسرے اصل میں جو اس سے پہلے شیخ الاسلام رحمہ اللہ تعالی نے بیان کیا کہ قرآن اور سنت میں جو بنیادی بات بیان کی گئی ہے، جو یہاں پر دوسرا اصل، دوسری بنیادی بات انہوں نے سمجھائی ہے عوام کو، لوگوں کو، طلاب کو، عالموں کو، تو وہ فرماتے ہیں کہ دوسری بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے دین میں اجتماع کا حکم دیا ہے اور تفرق سے منع کیا ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالی نے دین میں ایک رہنے کا حکم دیا ہے اور تفرقہ سے منع کیا ہے، الگ الگ، جدا جدا، مختلف جماعتیں بنانے سے اللہ سبحانہ و تعالی نے منع کیا ہے. ایسی جماعتیں جو ایک دوسرے کے دشمن ہو، ایک دوسرے کے خلاف ہو، لیکن اگر سب مل کر قرآن اور سنت کو اپنا دستور مانے، سب مل کر، سب مسلمان قرآن اور سنت کو اپنائیں اور اسی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں اور قرآن اور سنت کو صحابہ کرام کے فہم پر سمجھے، پھر اگر مختلف آرگنائزیشنز بنائی بھی جائیں جن میں یہی ہو اور وہ سب آرگنائزیشنز ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوں یہ قرآن اور سنت کا پیغام لوگوں تک پہنچانے میں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ممانعت جو ہے وہ ایسی جماعتیں بنانے سے ممانعت ہے جو ایک دوسرے کے مخالف ہوں اور ایک دوسرے کے مخالف ہوں. تو ہم یہ کہیں گے کہ تب تک اتحاد مسلمانوں میں ہو ہی نہیں سکتا، یہ ناممکن ہے، جب تک کہ سارے مسلمان قرآن اور سنت کو اپنا دستور نہ مانے، قرآن اور سنت پر عمل نہ کریں اور اس کو ویسے نہ سمجھے جیسے صحابہ کرام نے سمجھا ہے.
تب تک اتحاد نہیں ہو سکتا، تب تک لوگ ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے۔ جیسے کہ ہم نے واضح کیا ہے اس سے پہلے والے درس میں کہ ایک شخص، کسی شخص نے قرآن اور سنت کو اپنی عقل سے سمجھا اور پھر وہی لوگوں کے سامنے رکھا اور ایک جماعت بن گئی۔ اسی طرح جو بھی ہم دیکھتے ہیں، جتنے بھی فرقے بن گئے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے کسی کو اپنا امام چنا ہے، اسی کی تقلید کرتے ہیں، اسی کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں، اسی کے فہم کے مطابق دین کو سمجھتے ہیں۔ لیکن ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دین میں اجتماع کا حکم دیا ہے۔ تو الاصل الثالث کا تعلق اصل الثانی کے ساتھ ہے، تیسری بنیادی بات کا تعلق دوسری بنیادی بات کے ساتھ ہے۔ اسی لیے میں نے دوسری بنیادی بات کو مختصرا آپ کے سامنے رکھ دیا جو کہ ہم نے پچھلے درس میں پڑھا تھا۔ تو کہتے ہیں الاصل الثالث، تیسری بنیادی بات یہ ہے کہ ان من تمام الاجتماع، کہ بے شک تمام الاجتماع میں سے ہے، بے شک تمام الاجتماع میں سے ہے۔ کیا ہے تمام الاجتماع میں سے؟ یعنی کیا مراد تمام الاجتماع؟ یعنی جو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں دین میں اجتماع کا حکم دیا ہے، ایک ساتھ رہنے کا، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامنے کا، وہ مکمل اور پوری تب ہوگی، وہ تمام الاجتماع پوری طرح سے وہ اجتماع تب ہوگا۔ اس میں سے یہ ہے السمع والطاعة لمن تأمر علينا، کہ ہم سنیں، السمع سنیں، اور سننے کے بعد والطاعة اس سنے ہوئے پر عمل کریں، اس کی اطاعت کریں، فرما برداری کریں۔ لیکن کس کا سنیں اور کس کی اطاعت اور فرما برداری کریں؟ لمن تأمر علينا، جو ہم پر امیر بنا ہو، جو ہم پر امیر بنا ہو۔ یہاں پر امیر سے مراد ہے حکمران، یہاں پر امیر سے مراد ہے حکمران۔ تو اس سے مراد ہے، شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ یہ بیان کرتے ہیں، جو مسلمانوں کا مسلمان حکمران ہو، ان لوگوں پر جن کا وہ، جن مسلمانوں کا وہ مسلمان حکمران ہے، ان کے لیے اپنے حکمران کی بات کو سننا اور پھر اس کی اطاعت اور فرما برداری کرنا واجب ہے، فرض ہے۔ تو جب سب کسی علاقے میں، مثلا کسی ملک میں، جس ملک میں مسلمان رہتے ہوں اور ان کا امیر بھی اور ان کا حکمران بھی مسلمان ہی ہوں، تو جب وہ سب مل کر اپنے حکمران کی بات کو سنیں اور اس کی اطاعت اور فرما برداری کریں، تو اس سے مسلمان ایک ہو کے رہیں گے، اس سے مسلمان ایک بن جائیں گے۔ تو یہ سمع اور طاعہ کا مسئلہ ہے، اپنے حکمران کی اطاعت اور فرما برداری کا مسئلہ ہے۔ تو شیخ الاسلام رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں وَلَوْ كَانَ عَبْدًا حَبَشِيًّا، اگرچہ وہ حکمران حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو، یعنی اگر کوئی حبشی غلام ہو، کالا ہو، غلام ہو، آزاد بھی نہ ہو، اور اگر وہی کسی طرح سے مسلمانوں کا حکمران بن جائے، مسلمانوں کا امیر بن جائے، حکمران بن جائے، تو پھر اس کی اطاعت اور فرما برداری کرنا مسلمانوں پر فرض ہے، واجب ہے۔ تو اسی سے کیا ہوگا؟ اسی سے اجتماع ہوگا، اسی سے مسلمان ایک ہو کے رہیں گے۔ اگر لوگ اس حکمران کی، اپنے مسلمان حکمران کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کریں گے تو لوگ بکھر جائیں گے، تو لوگ بکھر جائیں گے۔ تو مسلمان ولی الامر، جس کو ولی الامر بھی کہیں گے ہم، مسلمان ولی الامر کی اطاعت کرنا، اس کا تعلق دوسرے اصل کے ساتھ ہے، کیونکہ دوسرے اصل میں اجتماع کا بیان کیا گیا ہے۔ تو وہ اجتماع تب تک پورا نہیں ہوگا جب تک مسلمان
ولی الامر کی حکمران کی اطاعت اور فرمبرداری نہیں کی جائے گی. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے مسلمانوں کے لیے مسلمان ملک میں مسلمانوں کے حکمران کو مسلمانوں کے لیے رحمت بنایا ہے. یہ مسلمانوں کا حکمران جو ہے اس کو مسلمانوں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے رحمت کا سبب اور ذریعہ بنایا ہے, کیونکہ اسی کے ذریعے سے حدود قائم ہوتے ہیں, اسی کے ذریعے سے حدود قائم ہوتے ہیں, اسی کے ذریعے سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہوتا ہے, اسی کے ذریعے سے مظلوم کی مدد کی جاتی ہے, اسی کے ذریعے سے امن و امان کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے, اسی کے ذریعے سے امن و امان قائم ہوتا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے, جب وہ وفات پا گئے انہوں نے انتقال کیا, تو تب تک صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن نہیں کیا جب تک کہ انہوں نے سب سے پہلے ایک امام کو چنا جس پر بیعت کی, کیونکہ امام کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, ایک حکمران کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو انہوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو چنا, ابھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن بھی نہیں کیا گیا تھا. اسی لیے جو ہے ایک کہاوت میں کہا جاتا ہے, لا يصلح الناس فوضا لا سرات لهم, لوگ جو ہے ایسے درست نہیں ہوں گے, اصلاح نہیں ہوں گی, درست نہیں ہوں گے کہ لوگ جو ہے بکھر کے رہیں گے, وہ درست نہیں ہے کہ ان کا کوئی چلانے والا نہ ہو, ان کا کوئی حکمران نہ ہو. کوئی نہ کوئی حکمران ہونا چاہیے, حکمران ہونا چاہیے, امیر ہونا چاہیے. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا تک کہا ہے کہ اگر دو آدمی بھی سفر پہ جائے, تین آدمی بھی سفر پہ جائیں, تو ایک کو اپنا امیر بناؤ, وہ تو سفر میں ہے. اب تو بات ہی نہیں ہے کہ جس کو ملک چلانا ہو, مسلمانوں کو چلانا ہو, تو ان کو تو ایک امیر, ایک حکمران بنانا ہے جس کی اطاعت اور فرما برداری اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں پر فرض کی ہے, فرض کی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے سورۃ النساء آیت نمبر 59 میں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو صلی اللہ علیہ وسلم, واولی الامر منکم, اور آپ میں سے جو اولو الامر ہیں ان کی اطاعت کرو, آپ میں سے جو اولو الامر ہیں ان کی اطاعت اور فرما برداری کرو. اولو الامر سے مراد امر دینے والے, حکم دینے والے, آرڈر دینے والے, یعنی حکمران. اب مفسرین جو ہے, مفسرین اس آیت کی شرح میں اولو الامر میں کہتے ہیں کہ اولو الامر کی دو قسمیں ہیں. اولو الامر میں علماء اور امراء آتے ہیں, علماء اور امراء, یعنی عالم بھی اولو الامر ہوتا ہے اور امیر بھی, حکمران بھی اولو الامر ہوتا ہے. اور حکمران اولو الامر جو ہے اس کی اطاعت فرض ہے, واجب ہے, اس کی اطاعت فرض ہے اور واجب ہے. تو کہتے ہیں فبین اللہ, تو اللہ سبحانہ و تعالی نے واضح کیا, بیان کیا, ھذا بیانا شافیا, یہ اصل, یہ بنیادی بات اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان کیا ہے. کس طرح بیان کیا ہے؟ شافیا, شفایاب بیان, شفایاب بیان کیا ہے, کافیاً, جو کافی ہے. بوجوہ من انواع البیان, بیان کی قسموں میں سے مختلف صورتوں سے اللہ سبحانہ و تعالی نے اس اصل کو, اس اصل کو, اس تیسری بات کو, اس تیسرے قاعدے کو, اس تیسرے اصل کو, اس تیسری بنیادی بات کو اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان کیا ہے مختلف صورتوں میں. بوجوہ من انواع البیان, بیان کی قسموں میں سے مختلف صورتوں میں, شرعن بھی اور قدرن بھی. شرعن بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ واضح کیا ہے, قرآن میں مختلف آیات ہیں جس میں ان کا ذکر ہے, احادیث میں مختلف احادیث وارد ہوئے ہیں جس میں اس کا ذکر ہے. شرعن بھی بیان کیا ہے اور قدرن بھی بیان کیا ہے. تو شرعن میں آپ دیکھیں گے اللہ سبحانہ و تعالی کا فرمان, اللہ سبحانہ و تعالی کا فرمان سورۃ النساء میں, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اللہ سبحانہ و تعالی نے واضح کیا ہے قرآن میں.
اور اسی طرح کی مختلف آیات اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان کی ہے. اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالی کا فرمان ہے سورۃ النساء میں, اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں کہ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ, جب ان کو کوئی امر پہنچتا ہے, امر امن میں سے یا خوف میں سے کوئی بات ان کے پاس آتی ہے, اذاؤ بھی, تو وہ اس کو پھیلاتے ہیں. لیکن ان کو پھیلانا نہیں چاہیے, کوئی امن کی بات دشمن کی طرف سے پہنچی یا خوف کی بات دشمن کی طرف سے پہنچی تو عوام کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو وہ پھیلانا نہیں ہے, آپ کو افواہ بازی نہیں کرنی ہے, تو کیا کرنا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ, اگر وہ اس کو رسول کی طرف لوٹاتے, اس بات کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے کہ ایسا ہم نے سنا ہے, عمل چاہے وہ امن کی بات ہو یا وہ خوف کی بات ہو, وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ, یہاں پر کہا گیا رسول کی طرف پہنچاتے, یا اگر رسول نہیں ہے تو قیامت تک اولو الامر آنے والے ہیں, حکمران ہیں مسلمانوں کے, تو حکمران کی طرح حکمران کو وہ بات پہنچاتے, وہ بات حکمران کو کہتے کہ ہم نے ایسا سنا ہے, لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ, تو وہ لوگ جانتے جو اس میں سے مسائل کو استنباط کرتے. تو حکمران جو ہے وہ پہچانتا کہ کیا مجھے یہ بات پھیلانی ہے کہ مجھے یہ اپنے ہی پاس رکھنی ہے, تو حکمران جانتا ہے, اس کو پتا ہے کہ اگر یہ بات لوگوں میں پھیل گئی اس سے کیا فساد ہو سکتا ہے کہ کیا ہو سکتا ہے, تو حکمران جانتا ہے, اس کو جو ہے بہت ساری معلومات ہوتی ہے, اس کے جواسیس ہوتے ہیں, جاسوس ہوتے ہیں حکمران, اس کو پتا ہوتا ہے کہ کیا ہو کیا مجھ پر جو ہے ہمارے ملک پر کیا ہو سکتا ہے, وہ جانتا ہے کیا ہمارے پاس طاقت ہے کفار کے ساتھ لڑنے کی کہ نہیں, کیا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں کہ نہیں, حکمران جانتا ہے, وہ اس کو پتا ہے, اس کو پتا ہے, ٹھیک ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورۃ النساء میں فرماتے ہیں کہ لوگوں کو یہ افواہیں چاہے امن کی ہو چاہے خوف کی ہو یہ نہیں پھیلانا چاہیے, بلکہ اپنے اولو الامر کو بتانا چاہیے تاکہ وہ اسے مسئلہ استنباط کرے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے. تو اسی طرح کی مختلف آیات جو ہیں جن میں اپنے اولو الامر, اپنے ولی الامر, اپنے مسلمانوں کے مسلمان ملک میں ان کے حکمران کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دیا گیا ہے, مسلمانوں کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دیا گیا ہے. تو اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو واضح کیا ہے, جیسے کہ ترمذی شریف کی حدیث ہے, حدیث نمبر 2676, ابو داؤد کی حدیث ہے 4607, ابن ماجہ میں 42 اور 45, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا جس کے راوی ہیں عرباض ابن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ, کہتے ہیں کہ اوصیکم بتقوى اللہ والسمع والطاعة وان تأمر علیکم عبد, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں کہا, جیسے کہ ہمیں لگا کہ ان کی آخری نصیحت ہے جس سے ہمارے آنکھوں سے آنسو آ گئے, آنکھوں سے آنسو آ گئے, بہت زبردست کیفیت طاری ہو گئی صحابہ پر. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آخری وقت میں کیا وصیت کی, یہی وصیت کی آخری وقت میں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ واضح کیا تھا, ان کو بتایا تھا, ان کو اس بات کا علم دیا تھا کہ آپ کے جانے کے بعد کہ یہ امت جو ہے بکھر جائے گی, یہ امت اپنے حکمران مسلمان حکمرانوں کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرے گی, حالانکہ خاص طور پر اس وقت اس زمانے میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اوصیکم بتقوى اللہ, میں آپ کو وصیت کرتا ہوں, تاکیدی حکم کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالی کا تقوی حاصل کرنے میں, اللہ کا تقوی حاصل کرو, اللہ کا تقوی اپناؤ, میں آپ کو اس میں وصیت کرتا ہوں, والسمع والطاعة, اور سمع اور طاعة کی وصیت اور حکم دیتا ہوں کہ آپ سنو اور اطاعت و فرما برداری کرو, کن کی, وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ, اگر آپ پر ایک غلام ہی کیوں نہ امیر بنایا گیا, آپ پر ایک غلام ہی کیوں نہ حکمران ہو, فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي, کیوں, کیونکہ جو میرے بعد زندہ
رہے گا آپ میں سے فسا یرا اختلافا کثیرا, تو وہ بہت سارے اختلاف دیکھے گا, بہت سارے اختلاف دیکھے گا. تو آپ دیکھو گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد ہی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا جب دور خلافت آیا تو عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا. کنہوں نے شہید کیا؟ عبداللہ ابن سبع, انہوں نے اور اس کی جماعت نے, وہ حکمران کی انہوں نے برخلافی کی, حکمران کی اطاعت سے وہ باہر نکلے, انہوں نے حکمران کی اطاعت نہیں کی. تو فتنہ پیدا ہو گیا, فتنہ برپا ہو گیا, فتنوں کا دروازہ کھل گیا. اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کو بھی خارجی عبد الرحمن ابن ملجم نے قتل کیا, شہید کیا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو خارجیوں کی جماعت تبھی سے نکلنی شروع ہو گئی جنہوں نے اپنے حکمران کے خلاف خروج کیا اور اپنے حکمران کی اطاعت اور فرمانبرداری سے باہر ہو گئے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت احادیث میں ان خارجیوں کی بہت مذمت اور ان کے خلاف بہت وعید سنائی ہے, جو اپنے حکمران مسلمان حکمران کی اطاعت سے باہر جائے, اس کے خلاف لوگوں کو بھڑکائیں, انقلابوں کا ذکر کریں. تو ان خارجیوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت وعید سنائی ہے, اتنا تک سنایا ہے, فرمایا ہے کہ یہ جہنم کے کتے ہیں, جہنم کے کتے ان کو کہا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا ہے, صحابہ کو فرمایا ہے کہ اے صحابہ, یہ خارجی جو ہوں گے جو اپنے حکمران کے خلاف نکلیں گے, جو اپنے حکمران کی مخالفت کریں گے, جو لوگوں کو اس کے خلاف ابھاریں گے, جو خروج کریں گے, جو ممبروں پر اس کے خلاف ابھاریں گے, جو کتابوں میں ان کے خلاف ابھاریں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں بیان کیا تھا. فرمایا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اے صحابو, یہ اس طرح ایک ایسی جماعت ہوگی جو قیامت تک بار بار نکلے گی, تو جب بھی نکلے گی ان کا سر قلم کیا جائے گا, ان کو ختم کیا جائے گا, لیکن نکلتی جائے گی, جو ہم دیکھتے ہیں کہ نکلتے رہتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا کہ یہ اتنے عبادت گزار ہوں گے کہ اے میرے صحابہ, آپ اپنی نمازوں کو حقیر جانو گے ان کی نمازوں کے سامنے, آپ اپنی قرآن کی تلاوت کو حقیر جانو گے ان کی تلاوت کے سامنے, اتنی تلاوت کرنے والے, اتنی نمازیں پڑھنے والے ہوں گے. لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا تھا, یخرجون من الدین کما یخرج السهم من الرمیہ, یہ دین میں سے اس طرح نکلیں گے جیسے ایک تیر شکار سے نکلتا ہے. جب ایک طاقتور شخص تیر پھینکتا ہے شکار کے جسم سے نکل جاتا ہے, تو جب اس تیر کو دیکھا جاتا ہے, نہ ہی اس پر خون لگا ہوتا ہے, نہ ہی گوشت کا کوئی ٹکڑا لگا ہوتا ہے, تو لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ شکار سے ہو کے نکلا ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح لگے گے گا بھی نہیں کہ یہ دین سے نکلے ہیں, اس طرح سے دین سے نکلے ہوں گے. فَأَيْنَمَا لَقِيتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں پر بھی آپ کو یہ ملے ان کو قتل کرو, یہ خارجی ہے ان کو قتل کرو. فَإِنَّ فِي قَتْلِهِمْ أَجْرٌ لِّمَن قَتَلَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تو جو بھی ان کو قتل کرے گا تو اللہ قیامت کے دن اس کو اس پر اجر دے گا. لیکن وہاں پر ہمیں یہ خیال رکھنا ہے کہ ایک عام انسان کو حکم جو ہے قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لینا ہے. یہ مسلمان حکمرانوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ مسلمان حکمران خارجیوں کو قتل کرو, ایک عام آدمی کو نہیں کہا جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک عام آدمی اگر یہ حدیث پڑھے تو وہ کسی کو کہے گا کہ یہ خارجی ہے اور اس کو قتل کر دے گا, تو اس سے بہت فتنہ فساد پھیل جائے گا. یہ حکمرانوں کا حق ہے, حکمرانوں کو یہ کہا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, ان کو قتل کرنے کا, جس طرح علی رضی اللہ تعالی عنہ نے خارجیوں کو قتل کیا, تو بہرحال آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی احادیث بیان کی ہیں جو ابھی بھی سنیں گے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج اس طرح ماحول ہوا ہے کہ آج اسی کو بہادر کہا جاتا ہے جو اپنے امام کے, اپنے مسلمان حکمران کے خلاف نکلتا ہے, اسی کو آج کل بہادر کہا جاتا ہے, جو ثورات کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے, جو ریولیوشن کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے, انقلابات کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے, اسی کو آج کل کہا جاتا ہے کہ یہی جو ہے یہی بہادر ہے, جو لوگوں کو اپنے حکمران کی اطاعت اور فرمانبرداری کا حکم دیتا ہے,
उसकी तलकीन लोगों को करता है तो उसको कहा जाता है कि ये बूट लिकर है, उसको कहा जाता है कि ये जो है ये अपने हुक्मरानों का जो है बूट चूसने वाला है, ये जो है कुरान और सुन्नत पर हाथ रखने वाला है, ये कुरान और सुन्नत को वाजह नहीं करते हैं, ये छुपाते हैं, उनको न जाने क्या क्या कहा जाता है। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ग़ज़बिल्लाह। ठीक है, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हकीम थे, हमें इसमें देखना है कि इसमें क्या हिकमत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन फारकल जमाअत कैद शिब्रिन फमात फमीततुहु मीततुन जाहिलिया। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, किताबुल इमारा में हदीस नंबर 1848 रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो जमात से अलग हो गया, जमात से मुराद है यही हुक्मरान की इताअत और फरमाबरदारी से अलग हो गया, ये हुक्मरान की इताअत, ये हुक्मरान की इताअत में रहना ये एक जमात है, इससे जो अलग हो गया मुसलमानों को कहा जा रहा है, मुसलमान मुल्क में मुसलमान हुक्मरान, यहाँ पर काफिरों का जिक्र नहीं है, मुसलमानों का बयान हो रहा है, जो मुसलमान हुक्मरान हो, चाहे कोई भी हो, चाहे कोई भी हो मुसलमान हुक्मरान। ठीक है, ये हमारा मनहज है, ये हमारा अकीदा है जो कुरान और सुन्नत से वाज़ह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इस जमात से अलग होगा एक बालिश्त बराबर भी, एक शिब्र बराबर, एक बालिश्त एक हाथ के बराबर भी, और अगर वो उसी पे मरा तो उसकी मौत जाहिली मौत होगी, उसकी मौत जाहिली मौत होगी। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 1847, अतिउल अमीर, अपने अमीर अपने मुसलमान हुक्मरान की इताअत करो, फरमाबरदारी करो, उसके खिलाफ ना निकलो, उसके खिलाफ प्रोपेगंडा ना करो, उसके खिलाफ मस्जिदों और मेहराबों में नारे ना लगाओ। वह इन जलद वहरक, अगर वो आपके पीठ को कोड़े से मारे, कोड़ा भी क्यों ना मारे, वह इन अखज़ मालक, अगर वो आपका माल भी क्यों ना ले ले, अगर वो आपका माल भी छीन ले, अगर वो आपको पर जुल्म करे, आपको कोड़े मारे, आपका माल ले, वो जालिम है, वो जाबिर है, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी कह रहे हैं कि उसकी इताअत और फरमाबरदारी करो। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बुखारी शरीफ की हदीस, हदीस नंबर 7137, इसी तरह यही मुस्लिम की भी है, मुत्तफकुन अलैह हदीस है 1835, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन अपाअनी फकद अपाअल्लाह, जिसने मेरी इताअत फरमाबरदारी की उसने अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी की, वमन असानी फकद असल्ला, जिसने मेरी नाफरमानी की उसने अल्लाह की नाफरमानी की। उसके बाद फरमाया, मन अपाअल अमीर फकद अपाअनी, जिसने अमीर की इताअत और फरमाबरदारी की, अपने हुक्मरान की, मुसलमानों के मुसलमान हुक्मरान की इताअत और फरमाबरदारी की, फकद अपाअनी, उसने मेरी इताअत और फरमाबरदारी की, क्योंकि मैं ही उसको ये हुक्म दे रहा हूँ, मैं ही उसको ये बयान कर रहा हूँ। वमन असल अमीर, जिसने अमीर की नाफरमानी की, फकत असानी, उसने मेरी नाफरमानी की, और जिसने मेरी नाफरमानी की उसने अल्लाह की नाफरमानी की। ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे इसमें क्या हिकमत है, वो हकीम थे, अल्लाह ने उनको हिकमत अता की थी, ये वहय के जरिए से है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, ये वहय के जरिए से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि अगर मुसलमान हुक्मरान की इताअत न की जाए, अगर मुसलमान हुक्मरान की इताअत न की जाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि अगर मुसलमान हुक्मरान की इताअत न की जाए तो उससे खून बहेगा, मुसलमानों का खून बहेगा, और वो फसाद बहुत ही बड़ा फसाद होगा उस फसाद से, अगर एक जालिम और जाबिर हुक्मरान के जुल्म और जबर पर सब्र किया जाए, अगर जालिम हुक्मरान होगा, जुल्म करेगा, जबर करेगा, और मुसलमान उस पर सब्र करेंगे तो वो तो फसाद है, लेकिन उससे बड़ा फसाद क्या होगा, उससे बड़ा फसाद ये होगा कि मुसलमानों का खून बहाया जाए। तो जो जालिम हुक्मरान होगा, जाबिर हुक्मरान होगा, अगर उसकी नाफरमानी की जाए तो वो क्या देखेगा, वो गोलियां चलाएगा मुसलमानों पर, टैंके चलाएगा मुसलमानों पर, तलवारों से गर्दनें उड़ाएगा मुसलमानों की, तो मुसलमानों का खून बहेगा, जो खून मुसलमानों का अल्लाह सुबहान व तआला के नजदीक काबा से भी ज्यादा हुर्मत वाला है। तो अल्लाह सुबहान व तआला ये जानते थे, इसीलिए रसूल ने फरमाया, अल्लाह सुबहान व तआला ने मुसलमानों के हुक्मरान की इताअत का हुक्म दिया है ताकि फसाद बरपा ना हो जाए जमीन पर। तो हम देखते हैं जिस जिस मुल्क में
لوگوں نے مسلمانوں کے مسلمانوں نے اپنے مسلمان حکمران کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کی, اس کے خلاف خروج کیا, تو اس ملک میں فتنہ اور فساد ہی پھیلا, اس میں کوئی اصلاح نہیں ہوئی, اس میں کوئی درستگی نہیں ہوئی. جیسے کہ امام ابن عثیمین رحمہ اللہ تعالی بھی فرماتے ہیں, تاریخ اس کی گواہ ہے, جب بھی مسلمان حکمران کے خلاف خروج کیا گیا تو کوئی بھی فائدہ نہیں آیا, بلکہ اس سے فساد اور قتل و غارت ہی عام ہوئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف شرعی بیان سے یہ واضح کیا ہے, اور قدرن بھی یہ واضح کیا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, یعنی اللہ نے قدرن بھی یہ واضح کیا ہے مختلف وجوہ مختلف صورتوں میں. یعنی جب ہم دیکھتے ہیں, جب ہم مطالعہ کرتے ہیں, جب ہم مشاہدہ کرتے ہیں, تو جیسے کہ ابن عثیمین کا قول میں نے آپ کو بیان کیا, جب بھی ہم دیکھتے ہیں تاریخ میں جب بھی مسلمان حکمران کے خلاف خروج کیا گیا تو اسے فتنہ اور فساد ہی پھیل گیا. تو کہتے ہیں امام ابن محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ, ثم صار هذا الاصل لا يعرف عند اكثر من يدعي علم. لیکن پھر کیا ہوا, اتنا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا, اللہ کے رسول نے واضح کیا, اللہ نے واضح کیا, لیکن پھر یہ اصل اس طرح ہو گیا کہ اس اصل کو اکثر لوگ نہیں جانتے, بلکہ ان میں اکثر لوگ نہیں جانتے جو علم کا دعویٰ کرتے. تو آپ بہت سارے ایسے عالم بھی دیکھیں گے جو علم کا دعویٰ کرتے ہیں, بہت سارے عالم عرب ممالک میں بھی, تو آپ دیکھیں گے کہ خصوصی طور پر سعودی عرب کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, خصوصی طور پر, کسی اور ملک کے بارے میں بات نہیں ہو رہی ہے, سعودی عرب کے حکمرانوں کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں, نعوذ باللہ. تو یہ خارجی منہج ہے, لیکن ہم یہ کہیں گے نہ ہی سعودی عرب کے حکمران کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کرنا ہے, ان کے خلاف لوگوں کو ابھارنا ہے, اگر وہ فاسق بھی ہوں گے فاجر بھی ہوں گے تو ان کے لوگوں کو ان کی اطاعت اور فرما برداری کرنی ہے. ہمیں یہاں سے کیا کرنا ہے. من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو کہ ایک مسلمان کے بہترین اسلام کی نشانی یہ ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو چھوڑے جس میں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہاں پر فیس بک سے ہم جو ہے مخالفات کرتے رہیں گے, اس میں کیا فائدہ ہے, کیا اس سے ان کی اصلاح ہو جائے گی, کیا ان سے اس کی اصلاح ہو جائے گی, بلکہ ان کی عوام کو ان کے خلاف ابھارا جا رہا ہے. بلکہ وہی نہیں, ہمارا منہج یہی ہونا چاہیے, ہر ایک مسلمان حکمران کے خلاف نہیں ابھارا جائے گا, جو بھی مسلمان حکمران ہو. اب یہ ملکوں کا آپس دوسرے کے ملکوں کا تعصب نہیں ہونا چاہیے, میں اس ملک کے ساتھ ہوں اور دوسرے ملک کے ساتھ ہے, نہیں, یہ تو تعصب ہوگا, ملکوں کا تعصب ہوگا. منہج ایک ہے, جو بھی مسلمان ملک میں مسلمانوں کا مسلمان ہوگا اس کے خلاف ابھارا نہیں جائے گا, اس کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کیا جائے گا, اس کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کیا جائے گا, اس کی اطاعت اور فرما برداری کریں گے اس کے رہنے والے, ان کے جو ماتحت ہو ان کو فرض ہے واجب ہے ان کی اطاعت اور فرما برداری. لیکن آخر میں یہ بات ہے کہ یہ اطاعت اور فرما برداری ان چیزوں میں کرنی ہے جو شریعت کے ساتھ مخالفت ٹکراتے نہ ہوں, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, کسی بھی مخلوق کی اطاعت کرنا جائز نہیں ہے اس میں جس میں خالق کی نافرمانی ہو. تو اگر یہ حکمران ایسی کوئی بات کہیں جس میں جو شریعت کے ساتھ ٹکراتی ہو تو اس بات میں ان کی اطاعت اور فرما برداری نہیں کرنی ہے, باقی جو کہیں جو ٹکراتے نہ ہوں یا موافق ہوں شریعت کے تو اس میں ان کی اطاعت اور فرما برداری فرض ہے واجب ہے, جو نہیں کرے گا وہ گنہگار ہو جائے گا. اتنی دلیلیں جو ہے ہم نے آپ کے پاس پیش کی ہے اور یہ مختصراً تھا. تو کہتے ہیں تو جب اس اصل کو یہ اصل اس طرح ہو گیا کہ اکثر لوگ اب اس بات کو جانتے ہی نہیں ہیں, بلکہ وہ بھی جو علم کا دعویٰ کرتے ہیں, تو آپ دیکھیں گے بہت سارے ایسے علماء ہیں, بہت سارے ایسے عالم ہیں, علماء سو, جو لوگوں کو اس کے جو ہے ابھارتے رہتے ہیں اور علم کا دعویٰ کرتے ہیں, جو خروج کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے ہیں, نعوذ باللہ. فکیف العمل بہ, جب وہ یہ جانتے ہی نہیں ہیں تو اس پر پھر عمل کیسے ہوگا, فکیف العمل بہ, اس پر عمل کیسے ہوگا. تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں صحیح دین سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.